अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। आज की बड़ी खबर, बानी पीटीआई को मिला अदालती रिलीफ। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने 190 मिलियन पाउंड केस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर करके रिहाई का हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाईकोर्ट जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने महफूज फैसला सुनाते हुए 10 लाख रुपए के जमानती मुचलकों के एवज जमानत मंजूर की। इससे कबल यह अदालत तोशाखाना नाब केस में बानी पीटीआई की सजा मुअत्तल कर चुकी है। ताहम इद्दत में निकाह केस और साइफर केस में सजा की वजह से बानी पीटीआई अभी रिहा नहीं हो सकेंगे। साइफर केस में एफआईए प्रोसिक्यूटर के दलाइल हतमी मराहिल में हैं और इद्दत में निकाह के केस की अपील भी इसी अदालत में जेर बहस है। दूसरी जानिब डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत इस्लामाबाद में दौरान इद्दत निकाह केस की सजा के खिलाफ बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की अपीलों पर समाअत हुई। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के वकील सलमान अकरम राजा अदालत के सामने पेश हुए। ताहम खावर मानिका के वकील रिजवान अब्बासी आज गैर हाजिर थे। उनके माविन ने बताया कि वो बैरून मुल्क जा रहे हैं। बेशतर वकला के मुताबिक इद्दत में निकाह का केस एक इंतहाई कमजोर केस है और दरख्वास्त गुजार के वकील हीले बहानों के सिवा कुछ नहीं कर रहे। उधर हुकूमत तनाव का शिकार नजर आती है। तहरीक इंसाफ को मिलता अदालती रिलीफ और जजेस खुसूसन जस्टिस बाबर सत्तार की जानिब से लिखे गए खतूत की वजह से हुकूमत बज़ाहिर पैनिक घबराहट का शिकार नजर आ रही है। नून लीगी सेनेटर तकरी साहब आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जजेस से काफी नाला नजर आए। उनका कहना था कि जज नोटिस करते हैं, खत नहीं लिखते। आला अदलिया में सबसे ज्यादा मुकदमा ज़ेर इल्तवा हैं। लेटर नहीं लिखते, नोटिस करते हैं। हर आम आदमी को जो इंसाफ है वो नीचे इसी सिविल और सेशन कोर्ट की अदालतों से मिलता है। आला अदालतों को देखना चाहिए कितने मुकदमा पाकिस्तान में हैं जो ज़ेर इल्तवा हैं। फैसल वावडा साहब भी आज काफी गुस्से में थे। लगता है कि वो भी अदालती उमूर से ज्यादा खुश नहीं हैं। उनका कहना था कि मैंने इस्लामाबाद हाईकोर्ट को खत लिखा लेकिन कोई जवाब नहीं आया। अब इल्जाम लगाने से काम नहीं चलेगा, मदाखलत के शवाहिद ले आएं। अब अगर किसी ने पगड़ी उछाली तो पगड़ी की फुटबॉल बनाएंगे। मैं उनसे कहा कि जी इसका कोई कानूनी कोई रिकॉर्ड रूम के अंदर कोई चीज होगी राइटिंग में कि आपने ये चीज दी है, उसका जवाब हमें नहीं मिल रहा। किसी पे इल्जाम लगाने से काम नहीं चलेगा, कोई सबूत तराजू में शवाहिद देने पड़ेंगे कि किसने मदाखलत की। अब पाकिस्तान में कोई पगड़ी उछालेगा तो पगड़ी का फुटबॉल, हम उनकी पगड़ियों का फुटबॉल बनाएंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी साहब भी खामोश ना रहे। आज अंदाज़े गुफ्तगू मुख्तलिफ था। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका कहना था कि मूड बदला, हवा बदली, फैसले बदल गए। लाडलों के फैसले घंटों में आ रहे हैं, अवाम के फैसले सालों में नहीं आते। फैसला महफूज होने के बाद महीनों नहीं सुनाते तो फिर दूसरे दिन फैसला कैसे आ रहा है? मूड बदला, हवा बदली और फैसले बदल गए। लाडलों के फैसले घंटों में आ रहे हैं और अवाम और गरीबों के फैसले सालों में नहीं आ रहे। उधर कौमी असेंबली का इजलास आज फिर शोर शराबे की नजर रहा। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ऑपोजिशन पर सख्त तनकीद करते नजर आए। कहा कि बात आइन की करते हैं और मुज़ाकरात एस्टैब्लिशमेंट से करना चाहते हैं। जिदोजहद कर रहे हैं आइन की बालादस्ती के लिए, बतौर इनके वो जिदोजहद कर रहे हैं हकीकी आजादी के लिए। बात अगर करना है जनाब स्पीकर तो सिर्फ हमारा एस्टैब्लिशमेंट से। पाँव किसी का पकड़ा हुआ है जनाब स्पीकर, तो उन्हीं का पाँव पकड़े हुए हैं। JUIFA के सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब ने भी बता दिया कि मुझे नहीं लगता ये हुकूमत मुद्दत पूरी कर पाएगी। ये असेंबली कमजोर है। क्या हम एस्टैब्लिशमेंट की रजामंदी के बगैर कोई तहरीक नहीं चला सकते? क्या हमारा हर इलेक्शन उनकी मर्जी से होगा? इस वक्त जो हुकूमत है वो हुकूमत मुझे नहीं लगता कि वो डिलीवर कर सकेगी। कि क्या हम मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट के रजामंदी के बगैर कोई तहरीक नहीं चला सकते? क्या हमारा हर इलेक्शन उनकी मर्जी से होगा? क्या हमारे हर इलेक्शन का नतीजा उनकी मर्जी से होगा? इसके खिलाफ जंग लड़नी है। और आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे गुज़िश्ता रोज दुबई में गैर मुल्कियों की जायदादों का जो डेटा लीक हुआ है उस हवाले से, और इंतहाई अहम तफसीलात जो मंजर आम पर आई हैं। मुनज़्ज़म जराइम और बदउनवानी की रिपोर्टिंग के करने वाले जो आलमी नेटवर्क है उसने 6 माह के तफ्तीशी प्रोजेक्ट पर काम करके ये तमाम तफसीलात इकट्ठे की हैं। प्रॉपर्टी लीक्स की तफसीलात के मुताबिक दुबई में गैर मुल्कियों की 400 अरब डॉलर्स की जायदादें हैं। पाकिस्तानियों की दुबई में 11 से 12.5 अरब डॉलर्स की जायदादें हैं और मालिकान में कई नामवर सियासी शख्सियात, सरकारी मुलाजमीन और रिटायर्ड जर्नल भी शामिल हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि दुबई में भी जायदादें खरीदने वालों में पाकिस्तानियों का दूसरा नंबर है।
17,000 پاکستانیوں نے دبئی میں 23,000 جائیدادیں خرید رکھی ہیں. تقریباً تمام اشرافیہ ہی کہتی ہے کہ یہ تمام جائیدادیں ہمارے ٹیکس گوشواروں میں ڈکلیئرڈ ہیں. سوال ڈکلیئرڈ یا انڈکلیئرڈ کا نہیں ہے، اصل سوال ہے کہ بیرون ملک یہ جائیدادیں خرید، پیسہ آیا کہاں سے اور یہ پیسہ ملک سے باہر گیا کیسے؟ اور ناظرین اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں علی محمد خان صاحب، سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف، رکن قومی اسمبلی، سابق وفاقی آپ وزیر رہ چکے ہیں. علی صاحب السلام علیکم، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس سر. السلام علیکم. علی صاحب سب سے پہلے تو آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک بڑی خبر اور ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے، ایک بڑا ریلیف آپ کی جماعت کو اور آپ کی جماعت کے بانی کو جو ملا ہے 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس میں عمران خان صاحب کی جو ضمانت منظور کی گئی ہے اور رہائی کا حکم جاری کیا گیا. اگرچہ سائفر اور عدت کیس میں تاحال ان کی جو سزائیں ہیں وہ برقرار ہیں، لیکن اس کو کتنا بڑا ریلیف آپ کی جماعت سمجھتی ہے آپ کی بانی پی ٹی آئی کے لیے؟ بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد. اللہ نے بڑا کرم کیا ہے. یہ جو کیس انہوں نے بنایا جس میں کوئی بنیاد نہیں تھی، بہرحال کافی عرصے تک یہ لٹکتا رہا ہے، اور اب اللہ نے کرم کیا ہے کہ اس میں عمران خان صاحب کی ضمانت ہوئی ہے، اور ساتھ میں جو توشہ خانہ کیس تھا اس میں بھی سزا معطل ہوئی ضمانت ہو چکی ہے. اب صرف عدت کیس اور سائفر کیس جو ہم وہ رہتے ہیں. یہ ضرور ناظرین کو بھی بتائیے، کیونکہ آپ کی جماعت کے بڑے دیگر رہنما ہیں جو کہ کہتے تھے کہ گزشتہ ماہ بھی کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے، اس ماہ بھی دعوے کیے جا رہے تھے. کب تک آپ بانی پی ٹی آئی کو باہر آتا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں سائفر کیس میں تو میرے خیال سے نزدیک ہی ہونا چاہیے، کیونکہ آرگومنٹس اور ریبٹل سب تو تقریباً ہو ہی چکے ہیں، اور جو عدت کیس ہے وہ بھی نزدیک ہے. ہونا تو جلدی چاہیے، لیکن اگر حکومت کا اگر آپ دیکھ لیں ان کے پاس بہت سے کیسز اور بھی ہیں، اگر وہ چاہیں تو عمران خان صاحب پہ جھوٹے کیسز اور بھی اس میں بھی اندر رکھنے کی وہ کوشش کر سکتے ہیں. لیکن ہوپ فلی اس کا رزلٹ اگر جلدی نکلتا ہے تو امید ہے کہ خان صاحب جلد باہر آئیں گے. سپریم کورٹ کی پیشی کے حوالے سے میں کہنا چاہ رہا تھا کہ جو پیشی ہے اچھی بات ہے کہ ویڈیو لنک پہ لے رہے ہیں، لیکن میرے خیال میں اگر ان کو بنفس نفیس لایا جاتا تو وہ بہتر ہوتا، کیونکہ وہ خود آتے اور سپریم کورٹ ملک کی سب سے بڑی عدالت ہے، تو ریاست میں اتنی اسٹرینتھ تو ہونی چاہیے کہ وہ اپنے سابق وزیر اعظم کو پروٹیکشن اور سیکیورٹی دے سکیں. اڈیالہ جیل سے سپریم کورٹ تک کا فاصلہ کوئی 40 منٹ کا ہوگا، تو میرے خیال میں اگر ان کو لایا جاتا تو بہتر ہوتا. لیکن کل کی بھی اچھی ڈیولپمنٹ ہے، دیکھتے ہیں کہ کل دن کیسے پروسیڈ کرتا ہے، لیکن ڈیولپمنٹ اچھی ہے. میں سیکیورٹی کے خدشات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں. آج جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہیں اڈیالہ جیل کے، وہ کہتے ہیں انہوں نے خط جو ہے وہ لکھ دیا تھا احتساب عدالت کو کہ آج جو 190 ملین پاؤنڈ کیس کی جو سماعت ہونی تھی وہ چاہتے تھے کہ اگلے ہفتے تک اس کو ڈیلے کر دیں، لیکن 17 تاریخ تک اس کو ملتوی کیا گیا اور رپورٹ کو بھی جواز بنائے جا رہے ہیں. بٹ اس سے پہلے علی صاحب اس پہ ضرور جواب دیجئے، کیونکہ آپ کی جماعت کے جو فاؤنڈنگ چیئرمین ہیں عمران خان صاحب، ان کی جانب سے 2-3 ہفتے قبل کے اندر ہم نے دیکھا کہ ٹیلی گراف کو جو انہوں نے آرٹیکل لکھا تھا اس میں انہوں نے اپنی ریزرویشنز کا، اور جو کہ ان کی ریزرویشنز اس وقت نظر آ رہا ہے تسلسل سے، چیف جسٹس آف پاکستان کے حوالے سے وہ تنقید کرتے ہیں، وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے بھی ایک موقف رکھتے ہیں، اور وہ اس حوالے سے بھی ایک انہوں نے درخواست، آپ کو یاد ہوگا دسمبر میں بھی گزشتہ سال لکھی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور وہ چاہتے تھے کہ چیف جسٹس صاحب ان بینچز سے اپنے آپ کو ریکیوز کر لیں، اپنے آپ کو علیحدہ کر لیں جو عمران خان صاحب کے حوالے سے کیسز سن رہے ہیں. اور ڈیپ اینڈ سیٹل بائس کا ذکر بھی کیا تھا عمران خان صاحب نے اپنی بہرحال اس درخواست میں. انہوں نے ساتھ ساتھ یہ جو ٹیلی گراف کے آرٹیکل کا میں نے حوالہ دیا، اس میں بھی چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب کے متعلق انہوں نے کہا کہ یہ غیر جانبدارانہ انصاف فراہم کرنے میں ناکام رہے ہیں. سو جو نو کانفیڈنس کا اظہار کیا گیا تھا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ پہ بھی، وہ اعتماد بحال ہو گیا ہے؟ کیس ٹو کیس دیکھتے ہیں کہ کیا ریزلٹ اس کے سامنے آتے ہیں. اگر یہ آپشن تھا ایک ریکیوزل کا، لیکن اس کو پھر عمران خان صاحب نے نہیں دیا اور کیس کو پرسو انہوں نے وکلاء کو کرنے دیا چیف جسٹس صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدالت میں. تو امید ہے ہمیں عدالتوں سے اس پہ انصاف ملے گا، لیکن ایک خدشہ ہمارا ہے جو سیکیورٹی کو بہانہ بنا کے کیس کو پوسٹ پون کیا گیا اور ان کی ملاقاتیں بند کی گئی ہیں، وکلاء بھی نہیں مل پا رہے، اور آج جو ٹرائل تھا وہ بھی صبح جو جیل کے اندر تھا القادر کیس کا،
وہ مؤخر ہوا. سر یہ بڑا ویسے سیریس ہے یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اور جو پیشی کی بھی بات آپ کر رہے تھے کہ ویڈیو پیشی کل کے دن ان کو ممکن بنانے ہیں اور وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب بھی اس بات کو ایڈمٹ انہوں نے کیا، انہوں نے کہا کہ فالو کیے جائیں گے عدالت کے جو احکامات ہیں اس کو یقینی بنایا جائے گا. لیکن علیمہ خان صاحبہ بھی ایک طرف کہہ رہی ہوں کہ خان صاحب نے اپنے وہ جو گارڈز کی تبدیلی ہے اس سے متعلق بھی کنسرنز کا اظہار کیا ہے. 2 ماہ کے لیے ان کو چھٹی پہ بھیج دیا گیا ان کے جو گارڈز ہیں. ساتھ ساتھ اڈیالہ جیل کی حوالے سے جو میں نے سپرنٹینڈنٹ کی بات کی تھی کہ انہوں نے بھی خدشات کا اظہار کیا ہے کہ سیکیورٹی کو مزید بیف اپ کیا جائے گا. آپ کو یاد ہوگا مارچ میں بھی دہشت گرد پکڑے گئے تھے اور وہ جو 3 دہشت گرد تھے ان کے پاس سے اڈیالہ جیل کا نقشہ بھی برآمد ہوا تھا، AEDs بھی برآمد ہوئی تھی. سو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جینوئن کنسرنز ہیں جو پنجاب حکومت کو بھی رپورٹ دی گئی ہے یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ لنکڈ ہے ود ٹموروز جو ان کی ویڈیو لنک کے ذریعے پیشی ہونی ہے؟ پنجاب حکومت پہ تو ہمیں کوئی ٹرسٹ نہیں ہے اور ان کی کوئی بھی جو رپورٹ ہوگی اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی الٹیریور موٹیو ہو سکتا ہے. کیونکہ پنجاب حکومت کا جو جس طریقے سے انہوں نے اپنے آپ کو کنڈکٹ کیا ہے، حکومتیں بدلنے سے بھی ان کے کوئی رویوں میں فرق نہیں آیا. پہلے جو کیئر ٹیکر تھے اس دور میں بھی زیادتیاں ہوئیں اور ظلم زبردستی بھی ہوئی ہمارے اسیران کی فیملیز کے ساتھ بھی، خان صاحب کے ساتھ بھی. جس طریقے سے ان کو ٹریٹ کیا گیا اور جس طریقے سے ان سے ان کی فیملی ممبرز کو، ان کی سیاسی لیڈرشپ کو، وکلاء کو ملنے سے روکا گیا، یا جب ملاقات ہوتی ہے 5 گھنٹے میں باہر بٹھایا جاتا ہے. عمران خان صاحب سے ملاقات کرنا بہت مشکل بنا دیا گیا ہے. پھر یہ جو سیکیورٹی کے خدشات کی بات کر کے گارڈز کو چینج کرنا، ملاقات پہ پابندی لگانا، یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو خدشات میں کمی کی بجائے خدشات میں جو ہے وہ اضافہ کر رہے ہیں. رائٹ علی صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کنسرنز اور خدشات میں اضافہ کر رہی ہیں یہ تمام جو باتیں سامنے آ رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضرور بتائیے گا، ایک طرف جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ چاہتی ہیں اور جو حکومتی اتحاد کا حصہ ہیں وہ چاہتی ہیں کہ گرینڈ ڈائیلاگ کا حصہ آپ کی جماعت بھی ہو. آپ بھی کہہ چکے ہیں کہ تمام جو غلطیاں ہیں سب جماعتیں جو ہیں اس کا اعتراف بھی کرتی ہیں اور ایک راہ آگے ملک کو لے کر بڑھنے کے لیے ایک ہموار ہونی ضروری ہے. آج بلاول صاحب تقریر کر رہے تھے اسمبلی میں اور انہوں نے کہا کہ جی اپوزیشن اور آپ کی جماعت بالخصوص ظاہر ہے آپ کی جماعت کی جانب سے آئین کی بالادستی کی بات بارہا کی جا رہی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ بات آپ آئین کی بالادستی کی کرتے ہیں اور بات اسٹیبلشمنٹ سے ہی آپ کو کرنی ہے، بات آپ حقیقی آزادی کی کرتے ہیں اور پاؤں جو ہے بلاول صاحب کہتے ہیں کہ جی پکڑتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی آپ زور زبردستی سے اسٹیبلشمنٹ کو آپ مداخلت کرنے کے لیے موقع دے رہے ہیں، کروا رہے ہیں مداخلت. میں نہیں سمجھتا کہ ان کی بات میں مجھے کوئی وزن تو نہیں لگتا کہ ہم کوئی مداخلت کروا رہے ہیں. لیکن آپ ان سے مذاکرات تو آپ انہی سے جاتے ہیں. دیکھیں مداخلت اگر کروانی ہوتی پھر کوئی ڈیل ہم بہت پہلے سٹرک کر لیتے. ڈیل جنہوں نے کرنی ہوتی ہے، ڈیل اپنا راستہ خود بناتی ہے. جس طرح وہ کہتے ہیں کہ قانون اپنا راستہ خود بناتا ہے تو ڈیل بھی اپنا راستہ خود بناتی ہے. تو جو ڈیل کرنے والے ہوتے ہیں وہ اینٹوں کو بجانے کی بات کر کے 2-2 سال کے لیے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، یا پھر وہ پلیٹلیٹس کی بات ہو کے پھر وہ چلے جاتے ہیں علاج کے لیے 4 ہفتوں کا کہہ کے 2-2 سال 3-3 سال باہر رہتے ہیں. تو ہم نے تو مذاکرات کی بات کو خوشائند کہا ہے، اس کو ویلکم کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ ہم سیاسی جماعتوں کے ساتھ یا حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے بالکل تیار ہیں، لیکن اس کے نکات کلیئر ہونے چاہیے. خان صاحب کی رہائی، اسیران کی رہائی، مینڈیٹ کی واپسی بنیادی چیز ہے. اور کل میں نے یہ بات کی بھی ہے کہ اسپیکر صاحب انیشیٹو لیں، پارلیمنٹ کے اندر وہ کرے. تو اگر وہ انیشیٹو لیں گے تو ہماری طرف سے جواب آئے گا نا. اگر بلاول صاحب سپیچ کر کے گھر چلے جاتے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب بیان دے کے گھر چلے جاتے ہیں، آصف زرداری صاحب کہتے ہیں مذاکرات ہونے چاہیے، تو ویسے تو بہت کچھ ہونا چاہیے پاکستان میں. پاکستان کی معیشت ٹھیک ہونی چاہیے، پاکستان کے خارجہ تعلقات بہتر ہونے چاہیے، پاکستان میں فوریکس ریزروز ہمارے بڑھنے چاہیے، ہمیں ہماری سیکیورٹی اچھی ہو، سارا چاہیے اس پہ زور ہوتا ہے. کریں گے گا گے گی پہ ہوتی ہے، عملی بات کوئی نہیں کرتا. اور عملی بات یہ ہے کہ پولیٹیکل فورسز اپنے مسائل پولیٹیکل ارینا میں حل کریں، اسٹیبلشمنٹ کو اپنے کام کی طرف پش کریں، وہ اپنا اس طرف ان کو جو ہے فوکس کرنا چاہیے، اپنے پیشہ ورانہ امور پہ، سیاسی معاملات پہ ان کی طرف سے گفتگو نہیں آنی چاہیے. اور پولیٹیکل لوگ جو ہیں وہ اپنے کام سے کام رکھیں، اپنے معاملات حل کریں. اب آپ نے عمران خان صاحب کو جو اندر رکھا ہوا ہے، کبھی کہتا ہے سیکیورٹی فلانا ہو گیا، کبھی ملاقات پہ پابندی، کبھی کیسز کینسل ہو گئے، اس ہفتے نہیں اس لسٹ، کبھی کاز لسٹ کینسل ہو جاتی ہے. تو کیا یہ مذاکرات ہونے والے حالات حکومت بنا رہی ہے؟
آپ مجھے بتائیں کیا حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے کہ معاملات کو بہتر بنائیں؟ بٹ علی صاحب جہاں پر آپ کے بانی کہتے ہیں آپ کی جماعت کے کہ 3 پارٹی سے نہیں کوئی مذاکرات ہو سکتے ہیں، بات نہیں ہوگی، آپ کی پارٹی کے دیگر رہنما بھی ایک بات کہیں کہ ان کے ہاتھ میں تو کچھ ہے نہیں، تو جن کے پاس اختیار ہے انہی سے بات ہوگی، آپ کی جماعت کے اندر سے بھی آوازیں آ رہی ہیں، تو پھر یہ ایک ڈفرنس آف اوپینین کیوں نظر آ رہا ہے؟ پھر پوری جماعت ایک پیج پہ کیوں نہیں ہے کہ پولیٹیکل انٹیٹیز کے ساتھ بھی بات کرنی ہے اور معاملات کو آگے لے کر بڑھنا ہے؟ جن سے معاملہ خراب ہوتا ہے میں تو اتنی سمجھ بوجھ رکھتا ہوں کہ بات انہی سے ہوتی ہے. اگر آپ کا جس سے معاملہ ہے تو آپ اس کے ہمسائے سے جا کے مذاکرات نہیں کرتے، جس سے معاملہ ہوتا ہے اسی سے مذاکرات کرتے ہیں. مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے اپنا موقف چھوڑ دیا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنے موقف کو مہذب انداز میں اس پہ ڈٹ کے اس پہ لڑنے کے لیے، اس پہ اپنی بات دلائل کے ساتھ رکھنے کے لیے آپ بیٹھے ہیں. تو کوئی بھی شخص مذاکرات کی ٹیبل پہ جا کے اپنا نظریہ تو بیچ کے نہیں آتا. ہم بیٹھیں گے، اگر وہ سیریس ہیں حکومت، بیٹھ جائیں گے، بات کر لیں گے. اگر خان صاحب کی رہائی کی صورت نکلتی ہے بغیر کسی اصول پہ کمپرومائز کیے بغیر، ہمارے مینڈیٹ کی واپسی کا کوئی راستہ نکلتا ہے تو فبیہا، نہیں ہے تو وہ اپنا کام کریں، ہم اپنا کام کریں گے. لیکن علی صاحب کچھ دن قبل قتل کلامی کے کوئی رزلٹ نکلے گا، وہ سیاسی اگر اس کا کوئی حل نہیں نکلتا تو غیر سیاسی حل کے جو ہے وہ غیر مناسب نتائج نکلتے ہیں. لیکن بظاہر تو ایسا لگ رہا ہے کہ پورا ایٹماسفیئر بنایا جا رہا ہے کہ کوئی غیر جمہوری غیر سیاسی جو ہے وہ ایک سلوشن کی طرف معاملات یا آؤٹ کم کی طرف معاملات چلے جائیں. آپ نے جہاں پر کہا کہ بانی کی رہائی اور دیگر جو ورکرز ہیں ان کی رہائی کے لیے کوئی اگر بات چیت ہو ان سیاسی اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ، خان صاحب نے تو کچھ عرصے قبل صحافیوں سے جب وہ گفتگو کرتے تو انہوں نے تو اس بات پہ انسسٹ کیا ہے کہ وہ جوڈیشل روٹ سے ہی باہر آنا چاہتے ہیں. خان صاحب تو اپنے اصول پہ ڈٹے ہوئے ہیں، ہم ان کی جماعت کے لوگ ہیں، اور ہم جو بھی مذاکرات کی بات ہوتی ہے خان صاحب کی اجازت سے باہر ہوگی. لیکن ہماری یہ بھی خواہش ہے کہ ہمارا لیڈر باہر نکلے اور وہ قوم کو اور جماعت کو، ہماری کنٹری کو وہ لیڈ کرے. خان صاحب کو ہم نے لامتناہی وقت کے لیے تو جیل میں نہیں رکھنا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے کسی لیڈر کو بھی ایسی بات زیب نہیں دیتی کہ اس سے اگر خان صاحب کی رہائی کے راستے مفقود ہوتے ہیں یا ان کی رہائی کے راستے میں کوئی روڑے اٹکتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمیں سب سے پہلے عمران خان صاحب باہر چاہیے، صرف سیاسی نہیں، قوم کو ضرورت ہے قومی لیڈر کی، تاکہ قومی لیڈران باہر بیٹھیں، سر جوڑ کے بیٹھیں، پاکستان کی اس مصیبت سے باہر نکالیں. معیشت کی حالت آپ کے سامنے ہے، آپ کی سیکیورٹی کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے. آزاد کشمیر میں جو ہو رہا ہے تاریخ میں کبھی ہم نے نہیں دیکھا. وہاں جو حساس معاملہ ہے، زیادہ میں اس پہ بات نہیں کرتا، لیکن جو وہاں حالات ہیں کبھی آپ نے دیکھا ہے؟ ان حالات میں بجائے اس کے کہ ہم معاملات کو ٹھیک کریں، آپ عمران خان صاحب کو جو ہے ان کو اپنے دیوار میں چنوایا ہوا ہے، تو یہ اس سے تو مسئلے حل نہیں ہوں گے. رائٹ. علی صاحب ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے کہ آج کی جو ڈیولپمنٹ تھی کہ کے پی ہاؤس میں جو گورنر کے پی ہیں ان کا بلاک جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے. آپ نہیں سمجھتے اس قسم کے موو جو ہے وہ مزید ایک تناؤ کی کیفیت کو طول دے گی؟ یہ غیر ضروری اقدام تھا. یہ کیا نوبت آئی ہے کہ یہ اس قسم کے ایک رسپانس جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے؟ آپ کی جماعت، چونکہ کے پی میں آپ کی حکومت ہے، آپ کی جماعت کی طرف سے یا علی امین گنڈاپور صاحب جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں ان کا ایک بڑا سخت موقف دیکھا جا رہا ہے، تو ایسے میں سارے مل کے وہ کس طرح سے بیٹھ پائیں گے اگر اس قسم کے ایکسٹریم میجرز لیے جا رہے ہوں گے؟ دونوں طرف سے ریسٹرینٹ ہوگی. اگر گورنر ہاؤس سے سخت بیان نہیں آئیں گے تو یہاں سے بھی نہیں آئے گا. وہ تو کہہ رہے ہیں آج تو فیصل کریم کنڈی صاحب گورنر کے پی تو کہہ رہے ہیں میں نے تو دعوت دی ہے کھانے کی، اور ہمارا گورنر ہاؤس جو ہے وہ استعمال نہیں ہوگا کسی بھی انتشار یا اس کے لیے. دیکھیں دونوں طرف سے جب بات بہتری کی طرف جائے گی تو یہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. جب ایک طرف آپ نے جماعت کے سب سے، بلکہ ملک کے سب سے بڑے لیڈر کو آپ نے جس طریقے سے ٹریٹ کر رہے ہیں تو اس کے آفٹر ایفیکٹ نیچے بھی آئیں گے. پھر اگر سخت بات گورنر ہاؤس سے آئے گی تو اس کا جواب پھر کے پی ہاؤس سے اور ادھر سے بھی آئے گا. اگر گورنر صاحب سیاسی بات کریں گے تو علی امین خان بھی سیاسی آدمی ہے، وہ بھی سیاسی جواب دیں گے. لیکن وہاں سے سختی ہوگی تو یہاں سے بھی جواب آئے گا، کیونکہ بہرحال مینڈیٹ تو خیبر پختونخوا کا تحریک انصاف کے پاس. عوامی لیڈر تو اس وقت وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جناب علی امین خان ہے، وہ گنڈاپور صاحب سے جیت کے آئے ہیں. ہارے ہوئے شخص کو اوپر بٹھا کے اگر وہ سخت بیانات دیں گے، حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ گورنر صاحب کو بھی ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنا چاہیے. پرانے سیاسی کارکن ہیں، ڈپٹی سپیکر رہے ہیں، اور ویسی بیسیکلی مزاجن جو ہیں وہ دھیمے مزاج کے آدمی ہیں. مجھے نہیں پتا وہ کیوں ان کو آج کل ذرا تھوڑا پتہ نہیں
کباب میں مرچ زیادہ کھا رہے ہیں، کیا مسئلہ ہو گیا گورنر صاحب کو؟ اور حالانکہ تعلق بھی دونوں کا ڈی آئی خان سے ہے، ان کے گورنر کے چارج سنبھالنے سے پہلے بھی، بلکہ ہم نے یہی سوال میں ان سے کر بھی رہی تھی کہ کس طرح کا ماحول ہوگا، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم جہاں پر صوبے میرے خیال میں گورنر صاحب کے کھانے میں مرچ زیادہ ہے، ان کو مردان سے ہمیں کوئی پیڑے وغیرہ بھیجنے پڑیں گے تبھی کوئی معاملہ آپ بھجوائیں نا، آپ بھجوائیں، یہ بڑے خوشائند ایک اقدام سمجھا جائے گا کہ آپ کی طرف سے پیڑے بھجوائے جائیں۔ علی صاحب لاسٹ میں یہ بتائیے گا، مولانا فضل الرحمان صاحب آج ملتان میں میڈیا سے بھی گفتگو کر رہے تھے، انہوں نے کہا تحریک کا آغاز تو ان کی جانب سے کر دیا گیا ہے، جہاں پر ان سے سوال ہوا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آنے والے دنوں میں کولیبریٹ کر کے آگے یہ موو ہمیں اپوزیشن کی نظر آئے گی، سڑکوں پر ایک ساتھ ہوں گے، تو انہوں نے کہا تحفظات ہیں جو کہ اس پر دونوں پارٹیز کی جانب سے بات چیت ہو رہی ہے، کیا تحفظات ہیں اور کس حد تک وہ ریزالو ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، میں تو ان کے ساتھ کسی ڈائلاگ کا ایسا نہیں ہوں، لیکن اگر وہ ہمارے ساتھ دھاندلی والے موقف پہ مضبوط کھڑے ہوتے ہیں اور وہ عمران خان صاحب کے موقف کو سپورٹ کرتے ہیں تو میرے خیال میں ماضی کی باتیں بھول کے پاکستان کو آگے لے جانے کا وقت ہے۔ فضل الرحمان صاحب کو اگر احساس ہو گیا ہے کہ رجیم چینج اچھا کام نہیں تھا اور دھاندلی جو ہے وہ غلط عمل ہے اور فارم 47 سے نہیں جیتنا چاہیے، تو اچھی بات ہے۔ میں اس کو اپنے موقف کی جیت نہیں کہوں گا، میں یہ کہوں گا ٹھیک ہے، ایک ہمارے ساتھ ایک جماعت اگر دھاندلی کے خلاف احتجاج میں اپنا رول ادا کرنا چاہتی ہے تو میں تو اس کو ویلکم کروں گا۔ رائٹ، اور وہ تو 6 سے 7 ماہ میں کہہ رہے ہیں کہ الیکشنز کروائے جائیں۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ علی محمد خان۔ پھر بھی نہیں جیتیں گے؟ مینڈیٹ کے پی کے کا اور پورے ملک کا عمران خان صاحب کے پاس۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے علی محمد خان صاحب، رکن قومی اسمبلی تحریک انصاف، سینئر آپ رہنما ہیں پارٹی کے اور سابق وفاقی وزیر بھی رہ چکے ہیں، اس وقت ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف۔ ناظرین، گزشتہ روز پریس کانفرنسز کی ایک سیریز ہم نے دیکھی، اور آج پھر 3 جو حضرات تھے، سیاستدان تھے، 2 سٹنگ سینیٹرز، اور آج گورنر سندھ کو بھی سامنے آنا پڑا، اور عدالتی معاملات پر آ کے جس طرح سے پریس کانفرنسز کی جا رہی ہیں، یہ ٹرینڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ کیا یہ عدلیہ پر دباؤ ڈالنے کا ہی اس کو ایک سلسلہ سمجھا جائے جس طرح سے تنقید کی جا رہی ہے جوڈیشری پہ، اور کیا عدلیہ کی جانب سے کوئی رسپانس اس پر سامنے آئے گا؟ کیونکہ آئے روز یہ بیک ٹو بیک جو پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، اس سے یہ کیا تاثر جا رہا ہے، اور کیا یہ توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے جو یہ گفتگو کی جا رہی ہے تھرو میڈیا پریس کانفرنسز؟ آج ہمیں جوائن کر رہے ہیں جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب، سابق جج ہیں آپ، سینئر ماہر قانون۔ جسٹس صاحب السلام علیکم، تھینک یو فار جوائننگ اس سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ جسٹس شائق عثمانی صاحب، سب سے پہلے تو لائک آئی مینشنڈ، گزشتہ روز آپ نے بھی دیکھا اٹارنی جنرل آف پاکستان وہ ایک ویڈیو پیغام کے ذریعے بتا رہے تھے کہ جی استدعا کی جا رہی تھی ان کیمرہ سیشن کی ان کے تھرو، اور اس کو ایک غلط تاثر دیا جا رہا ہے کہ عدلیہ کے معاملات میں عدالتوں میں مداخلت ہو رہی ہے۔ پھر وزیر قانون بھی آتے ہیں سامنے، وہ بھی کہتے ہیں کہ جی تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ عدلیہ میں مداخلت ہو رہی ہے۔ وزیر اطلاعات بھی سامنے آتے ہیں، انہوں نے بھی یہی کہا کہ مسکنسٹرو کیا جا رہا ہے کہ جو اٹارنی جنرل آف پاکستان نے جو بات کی تھی، اور یہ حقیقت پر مبنی یہ تمام تر معاملات جو ہے وہ نہیں ہیں۔ آج پھر جسٹس صاحب 3 پریس کانفرنسز ہم نے دیکھی، سٹنگ سینیٹرز، گورنر سندھ بھی سامنے آئے، گورنر سندھ نے بھی کہا کہ جی لاڈلوں کے فیصلے گھنٹوں میں ہو جا رہے ہیں، عدلیہ کو ایسے فیصلے نہیں کرنے چاہیے جن پر 10 سال کے بعد ندامت ہو۔ پھر وہ کہتے ہیں، فیصل واؤڈا صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی کسی پر الزام لگانے سے کام نہیں چلے گا، اب آپ کو ثبوت دینا ہوگا۔ آپ جانتے ہیں جیسے صاحب کہ ججز کے خط کے بعد پورے پاکستان کی جو عدالتیں ہیں، ججز ہیں، وہ ایٹ لیسٹ اس نقطے پر تو ہمیں یونانیمس نظر آتے ہیں کہ جہاں پر عدلیہ کے معاملات میں مداخلت ہو رہی ہے۔ لیکن یہ پریس کانفرنسز کی جو سیریز ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، کیسے ریڈ کر رہے ہیں، اور یہ ہمیں کیا بتا رہی ہے؟ دیکھیے، پریس کانفرنسز تو یہاں پر ہوتی رہتی ہیں، لوگ اپنے اپنے جو آئیڈیاز ہیں وہ سامنے پیش کرتے ہیں، لیکن جہاں تک کہ عدلیہ میں مداخلت کی بات ہے، دیکھیے ہمیشہ سے پاکستان میں عدلیہ میں ہوتی رہی ہے، اس طرح کی چیزیں مداخلت ہوتی رہی ہے۔ یہ آپ دیکھ لیجیے جسٹس منیر کا کیس جو فیمس کیس ہے وہ سب کے سامنے ہے، سب کو معلوم ہے۔ اس کے بعد بھی بہت سے کیسز اور بھی ہوئے، اور لاسٹلی یہ جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا کیس جو ہے وہ تبھی سامنے سب کے سامنے آ گیا۔ دیکھیے اصل میں بات یہ ہوتی ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو کوئی ایڈمنسٹریشن جو ہے ہمارا، ایگزیکٹو جو ہے ہماری، وہ صحیح کام نہیں کرتی، ہمارے جو ادارے ہیں وہ صحیح کام نہیں کرتے۔
हमारा जो लेजिस्लेचर है वो सही काम नहीं करता, वहाँ लड़ाई झगड़े होते हैं, गाली गलौच होता है, कोई काम नहीं होता। तो जब कोई काम नहीं होता, कहीं नहीं होता, तो फिर किसी ने तो फैसला करना होता है ना, तो फिर वो फैसला जो है वो फिर जुडिशरी के सामने चला जाता है। जब जुडिशरी के सामने चला जाता है तो फिर लोग उस पर भी असरअंदाज होने की कोशिश करते हैं और तौर तरीके निकालते हैं। वो तो आपको पता ही है हमारे मुल्क के अंदर जो तरीका है कि अगर आपका कोई काम कहीं फंस जाता है, कहीं जाता है, तो आप ये कहते हैं अच्छा भी देखो वहाँ कौन है, पता करो, जो पता करो उसके बाद पता करने के बाद आप कोशिश करते हैं कि भाई उसका मामा चाचा ताया कौन है, फिर उसके थ्रू इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की जाती है। ये तो हमारी कल्चर है हमारे मुल्क का। तो ये सब होता रहा है, लेकिन अभी तक खुशकिस्मती से मेजॉरिटी हमारे जजेस जो थे वो इन चीज़ों में नहीं पढ़ते थे, और वो इस वजह से कि जब मैं जज था और हमारे मुझसे पहले वाले जजेस जो थे वो अपनी बहुत अलूफ जिंदगी गुजारते थे। वो कभी किसी से मिलते जुलते नहीं थे, कभी किसी फंक्शन में नहीं जाते थे, कभी किसी पार्टी में नहीं जाते थे, कभी किसी शादी में नहीं जाते थे। तो वो बिल्कुल अलूफ जिंदगी गुजारते थे। तो लोगों के दिल में जरा उनका रोब था, दबदबा था, डरते थे कि भाई इनको अप्रोच नहीं कर सकते। लेकिन कुछ हमारी सोसाइटी कुछ ऐसी चेंज हुई बाद में कि अब देखते हैं कि हमारे जजेस भी जाते हैं, फंक्शंस में जाते हैं, पार्टीज में जाते हैं, फंक्शंस में जाते हैं। सर तो उनको इस बात पर माजरत के साथ अब यही वुज़रा जो है वो थ्रू दीज प्रेस कॉन्फ्रेंसेस उनको थाना भी दिया जा रहा है इसी बात का कि फंक्शंस में जो है वो जाया जा रहा है। बट जैसे साहब मुझे ये ज़रूर आपसे जानना है कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने गुज़िश्ता रोज़ जो वीडियो पर आके उन्होंने जो वीडियो स्टेटमेंट दी है, उनका ये इख्तियार उनके पास है, उनके पास ये मैंडेट है कि वो इस तरह से आके रिस्पॉन्ड कर सकें? वो तो कर सकते हैं, एग्जीक्यूटिव है ना वो ये समझते हैं कि अगर कोई ऐसी बात हुई है जिसमें वो ये समझते हैं कि एग्जीक्यूटिव को दिखाया गया है कि वो कसूरवार है, तो नेचुरली उनके पास राइट है कि वो एक्सप्लेन करें उसको। मसलन अभी जो आप बात कर रही हैं, जो मैंने टीवी में देखा था, उसमें वो लॉ मिनिस्टर साहब ने कहा कि ये अटॉर्नी जनरल की तरफ से वो आए हैं और वो कोई उन पर इन्फ्लुएंस नहीं हुआ। वो अपना एक्सप्लेनेशन तो देते रहते हैं, लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि ये जो असरअंदाज जुडिशरी पे होने की कोशिश की जा रही है उसको कैसे रोका जाए, ये सवाल है। दिस इज द बेसिक इशू जो हो गया है, जो होता है। जैसे साहब गता कलामी की माफी, लेकिन इसी सवाल से बज़ाहिर ऐसा नजर आ रहा है कि ये अटेम्प्ट्स हैं डाइग्रेस करने के लिए, कि जहां पर उन्हीं जजेस को कटहरे में खड़ा करने की बात की जा रही है कि जी सबूत आप दें। सियासतदान आके सामने ये बता रहे हैं कि जी आपने सबूत देना होगा, ऐसे आपने इल्जामात सिर्फ नहीं लगा देने होंगे, और गुज़िश्ता साल के इंसिडेंट्स को आप एक साल के बाद क्यों रिपोर्ट कर रहे हैं। ये भी ये फैसल वाउडा साहब जिस तरह से कह रहे हैं, ये जो इल्जामात और जिस तरह की गुफ्तगू की जा रही है मुअज़्ज़ज़ सिटिंग जजेस के बारे में, जैसे साहब आप समझते हैं कि ये तौहीन अदालत के ज़मरे में आता है? नहीं, देखिए होता ही है कि देखिए जजेस का जो पोजीशन होती है ना बड़ी अजीब सी होती है, इन द सेंस कि वो हमेशा कॉन्ट्रोवर्शियल डिसीजंस करते हैं। एक साइड खुश होती है, दूसरी साइड नाराज होती है। इट्स अ नॉर्मल प्रोसेस। और जो मजबूत पार्टी होती है वो चाहती है किसी न किसी तरीके से असरअंदाज हों, और ये होता रहा है, हमेशा होता रहा है। लेकिन चूंकि जजेस के पास पावर्स इतनी हैं कि आप कोई ऐसी हरकत करता है, आप उसको नोटिस दें, वो नहीं आता आपके सामने, आप उसके खिलाफ एक वारंट ऑफ अरेस्ट, नॉन बेलेबल वारंट ऑफ अरेस्ट इशू कर दें, वो भागता हुआ आएगा, जो भी हो, बड़े से बड़ा, छोटे से छोटा। और माजी में देखा भी गया है कि आज जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं या जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर भी रहे हैं, माजी में वो भुगत भी चुके हैं। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया जस्टिस शाहिक उस्मानी साहब। थैंक यू फॉर जॉइनिंग। साबिक जज सीनियर माहिर कानून जस्टिस रिटायर्ड शाहिक उस्मानी साहब इस वक्त हमसे बात कर रहे थे। तलाल चौधरी साहब भी आज जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, माजी में वो ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भुगत चुके हैं, जिस पर आई हैव बीन अ विटनेस टू दैट हियरिंग एज वेल। किस तरह से वो सर झुका के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की अदालत में खड़े थे और शर्म और नदामत के साथ वो सर झुकाए हुए खड़े हुए थे, अपने ही इकदाम जो उन्होंने तकारीर की थी बड़े जोश में आके। सो आज फिर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सो माजी से बजाय नजर आता है कि सियासतदान को अभी कुछ नहीं सीख पाते। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ पैनामा लीक्स के बाद दुबई प्रॉपर्टी लीक्स का मंजरेआम पर आना, सरफेस करना, 6 माह की इन्वेस्टिगेशंस थी, उससे क्या चीज़ सामने आती है कि 17,000 पाकिस्तानीज़ हैं जिन्होंने 2 साल के अरसे में तकरीबन 23,000 प्रॉपर्टीज़ वहाँ पर दुबई के रियल स्टेट में ख़रीदी, जिसकी बताई जा रही है मालियत कोई $12.5 बिलियन की ये इन्वेस्टमेंट टोटल है, और जो कि
खदशात इससे भी ज़्यादा के हैं, दावे इससे भी ज़्यादा के किए जा रहे हैं। लेकिन एक तरफ जहाँ पर पाकिस्तानी को बताया जा रहा है कि जी, और बैरून मुल्क सरमायाकारों को बिलखसूस ज़्यादा समझाया जा रहा है कि आप मुल्क में पाकिस्तान में सरमायाकारी लेकर आएँ, दूसरी तरफ इस किस्म के इंकशाफात जो सामने आ रहे हैं और सब ये कह रहे हैं, जिन जिन के नाम इसमें आए हैं सब ने तवातर से ट्वीट्स का सिलसिला जो है वो जारी नज़र आ रहा है, आके सफाइयाँ दी जा रही हैं कि ये डिक्लेयर्ड थे, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में और एफबीआर में रिटर्न्स जो है वो फाइल कर चुके हैं। इस पर गुफ्तगू करेंगे कि ये मामला किस हद तक संगीन है और इसकी किस तरह से ये प्रोब होगा, इसकी इन्वेस्टिगेशंस को किस तरह से आगे हम देखेंगे इन दुबई लीक्स की, जहाँ पर एफबीआर कह रहे हैं कि नए टैक्स लॉस की बात कर रहे हैं वो। शब्बर जैदी साहब साबिक चेयरमैन एफबीआर और आप टैक्स स्पेशलिस्ट भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस वक्त प्रोग्राम में। शब्बर साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। शब्बर साहब, आपकी ट्वीट भी नज़र से गुजरी, आपने कहा कि आपकी ज़िंदगी का बहुत खुशगवार दिन था गुज़िश्ता रोज़, आप बड़े खुश थे जब ये मंजर आम पर ये पूरा मामला सामने आया है। एक तरफ शब्बर साहब मुल्क में हम ये हालात देखते हैं कि यहाँ से बताया जा रहा है कि जी बैरून मुल्क सरमायाकार जो है वो मुल्क में इन्वेस्टमेंट्स लेकर आएंगे, $1 अरब के लिए हम IMF हमारी नाक से लकीरें निकलवा रहा है, और दूसरी तरफ हमारे ही मुल्क के लोग और पाकिस्तानी जो है वो बैरून मुल्क सरमायाकारी कर रहे हैं जिसकी $12.5 बिलियन तो कोट किया जा रहा है, आप तो 20 बिलियन तक की बात कर रहे हैं। हम कौन लोग हैं शब्बर साहब वैसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैंने जो की थी कि मैं बहुत खुद हूँ, इसलिए हूँ मैंने 2019 ये कोशिश की थी कि मैं दुबई के अखामे वालों की डिटेल लूँ। तो जब मैंने उनकी डिटेल मांगने के लिए अपने डायरेक्टर को कहा कि ख़त लिखें, तो अगले दिन मेरे पास UAE का एम्बेसडर बैठा था और उसने कहा कि डिटेल हम नहीं देंगे आपको, और वो वहाँ से उठ के चला गया। उसके बाद शाह महमूद साहब के पास गया और उसके बाद इमरान खान के पास गया। वो पूरी स्टोरी आज उस डॉन लीग के प्रोग्राम के अंदर लिखी हुई है। ये पूरी जो कहानी है, ये पूरी मुझे 2 हफ्ते पहले मैं इसके साथ इन्वॉल्व था, मुझे पता है कि डॉन वाले क्या काम कर रहे थे। अब सवाल ये नहीं है अलीना, सवाल ये है कि ये जो आपने $20 बिलियन की बात की है दुबई की, ये तो सिर्फ एक फ्रैक्शन है। मैं पहले भी पनामा लीग के टाइम पे ये बता चुका हूँ कि पाकिस्तानियों के तकरीबन $120 अरब बाहर रखे हुए हैं, और ये मेरी स्टेटमेंट, ये मेरी स्टेटमेंट नहीं है। जब डार साहब फाइनेंस मिनिस्टर थे इस गवर्नमेंट में पहले 2013 से पहले, तो उन्होंने एक समरी मूव की थी। वो समरी तारिक बाजवा साहब ने लिखी थी, सेक्रेटरी फाइनेंस की तरफ से। उसमें लिखा था कि क्रेडिट लियोने जो एक बहुत बड़ी फ्रांस की कंपनी है, उसके मैनेजर ने जनाब इसाक डार को ये बताया कि पाकिस्तानियों के $200 अरब पाकिस्तान से बाहर रखे हुए हैं। तो मैंने उसके बाद एक आर्टिकल लिखा था, मैंने उसमें कहा था कि डॉक्टर साहब ये फिगर गलत है, ये मेरे हिसाब से 120 से 150 बिलियन डॉलर है। और उसके ऊपर उसके बाद मैंने एक किताब भी लिखी थी जिसका नाम था पनामा लीग ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। और अब ये दुबई लीग इज अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज फॉर अस, कि हमें ये कम से कम ये आज पता है कि ये जो पाकिस्तान में रह के बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि हम मुहिब्बे वतन हैं, हमने इन्वेस्ट किया हुआ है, पाकिस्तान के लिए जान दे देंगे और पाकिस्तान के लिए आखिरी खतरा भी बहा देंगे, वो सब आपके सामने लेकिन शब्बर साहब, आप जहाँ पर कह रहे हैं कि ये एक दुबई लीग्स भी जिस तरह से एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, अभी किस तरह से आगे मामला बढ़ेगा? ब्लेसिंग इन डिस्गाइज जरूर हो सकती है, लेकिन इन तमाम अफराद को, ये जो ओनर्स हैं जो कि आके बड़े कैटेगोरिकली ये बात कह रहे हैं कि हमने जी रिटर्न्स फाइल किए हुए, सब कुछ डिक्लेयर्ड है, डिक्लेयर्ड अनडिक्लेयर्ड की बात भी नहीं है। इनका सोर्स ऑफ इनकम जो है, सोर्स ऑफ मनी जो है, वो किस तरह से और कौन ट्रेस करेगा? मैं ये समझता हूँ, आप बिल्कुल ठीक कह रही है कि इसमें तकरीबन हमारे इदारों के पास ये सलाहियत नहीं है कि इनकी सोर्स ऑफ इनकम को लोकेट कर सकें, और इसमें अक्सर लोगों के एड्रेस जो हैं वो दुबई के हैं और वो उस सोर्स ऑफ इनकम लोकेट नहीं कर सकेंगे। मगर अलीना, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि ये आप सोर्स ऑफ इनकम और ये सब डिक्लेयर इसके चक्कर में नहीं पड़े, बट कम से कम इस लिस्ट को, जिसकी पूरी डिटेल अब पूरी मेरे पास 94 पेज की नेम बाय नेम मौजूद है, इसको सब हर दरवाजे हर कोने में लगा दें,
ट्रांसपेरेंट कर दें कि लोगों को कम से कम अंदाज़ा हो कि ये जो लोग पाकिस्तानी हैं जो बाहर इन्वेस्ट करते हैं वो कौन हैं और ये किस तरह से हमारा जो हम देखिए बाहर पैसे ले जाना कोई बड़ी गलत बात नहीं है, बाहर प्रॉपर्टी खरीदना कोई गलत बात नहीं है, मगर कम से कम वो जो आदमी जो बाहर इतने बड़े एसेट रख रहा है हमें भी तो पता लगे ना कि वो पाकिस्तान में कौन सी सोने की कान चला रहा है। सर एग्जैक्टली और बल्कि शबर साहब मोहसिन नकवी साहब की तो पूरी एक ट्रेल मौजूद है, वजीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी साहब जिन्होंने 2021 में मेरे ख्याल से वो चीज़ बंजर आम पर है कि उन्होंने टैक्स रिटर्न शायद 2021 से फाइल किया, उससे पहले तक कोई नामो निशान भी नहीं था कि वो रिटर्न जो है वो फाइल कर रहे थे। सो इसी किस्म का हाल जो है दूसरों का भी नजर आता है, परहैप्स जहाँ पर स्टेटमेंट तो दी जा रही है कि जी हमने सब डिक्लेयर किए, लेकिन कोई स्क्रीनशॉट्स या कोई इमेजेस जो है वो शेयर नहीं की जा रही है कि हमने रिटर्न्स फाइल किए हैं। बट एफबीआर के चेयरमैन भी शबर साहब इस वक्त कहते हैं कि ये पूरे जो मामला है दिस विल प्रॉम्प्ट इन्वेस्टिगेशन और ये ट्रिगर करेगा नए टैक्स लॉस को। आप देख रहे हैं इस तरफ आता हुआ? और दूसरी बात ये जो मैंने जिस तरह जिक्र कर रही हूँ कि टैक्स रिटर्न्स ये कितने ही फाइल कर देते हैं कि ये इतनी बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज जाके दूसरे ममालिक में खरीद रहे हैं। देखिए लीना, जब ये पानामा लीक आया था तो उसके बाद 2 एमनेस्टी लॉ मैं लेकर आया था और मुझे पता था कि ये इन लोगों ने डिक्लेयर नहीं की और मैंने इनको ये समझ ले एक चांस दिया था कि आप लोग डिक्लेयर कर दें पाकिस्तान में और ये चीज़ों को सही कर लें। अब ये जो बात आपसे कर रहे हैं ना कि डिक्लेयर किया है, ये तो ITO वगैरह चेक करेगा, मगर मैं आपको तकरीबन यकीन से कह सकता हूँ कि इनमें से 90% लोग इन प्रॉपर्टियों के रेंट डिक्लेयर नहीं कर रहे। कम से कम रेंट तो 100% डिक्लेयर नहीं हो रहे, नहीं हो रहे। देखो अलीना, बात आप थोड़ी सी हम ये क्या निकलेगा क्या नहीं निकलेगा ये हम इस बात को फॉर द टाइम बीइंग साइड पे करें। मैं पहले ये बताना चाहता हूँ, आप समझने की कोशिश करें कि ये साइकी आखिर बनी कैसे है। देखिए मुझे ये बताइए कि जब हमारे सियासतदान मियाँ नवाज शरीफ, जरदारी साहब, इशरतुल लिबास साहब, हर बंदा जैसे ही इख्तिदार से हटता है, वो शौकत अजीज साहब, परवेज मुशर्रफ साहब, ये सब उठ के दुबई क्यों चले जाते हैं? क्या डॉक्टर मर गए पाकिस्तान के? मुझे ये बताइए ना, ये जो कल्चर आपने दुबई का कल्चर बनाया है, इस कल्चर की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है ना जी। बात ये है कि ये जो समाजी मसला है बुनियादी तौर पे कि जिस दिन वो इख्तिदार से हटते हैं वो सीधे उठ के लंदन चले जाते हैं हाँ। या सीधे उठ के दुबई चले जाते हैं। पाकिस्तान उनके लिए सिर्फ एक स्टेज ड्रामा है कि जब तक इख्तिदार में रहे, पाकिस्तान में रहे, जिस दिन पाकिस्तान खत्म हुआ फिर लेटे हाई हो गए और लंदन चले गए। यही पोजीशन है ना जी। तो ये इस तरह तो ये मुल्क नहीं चल सकता, इसीलिए ये मुल्क तबाह हो गया। आप मुझे जरा लिस्ट निकाल के किसी दिन बताइएगा कि पाकिस्तान के कितने वजीर खजाना हैं जो पाकिस्तान में वजीर खजाना रहने के बाद कभी पाकिस्तान में रहे हो। मुझे लिस्ट बताइएगा किसी वक्त, या उनके बच्चे बताइए कितने हैं, या मुझे ये बताइए कितने जर्नल हैं जिनके बच्चे पाकिस्तान में रहते हैं। मुझे बताएं उन जर्नलों के बच्चे जो पाकिस्तान में रहते हैं, जो अपना खून पसीना पाकिस्तान के लिए बहाना चाहते हैं, तो शायद उनकी औलादें नहीं बहाना चाहती। ठीक है ना, बिल्कुल। तो वो ये सवाल आप लोग नहीं कर सकते, मैं कर सकता हूँ, आप लोगों की हिम्मत नहीं है। सर बहरहाल सवाल तो इनसे हम सवाल करते भी हैं, लेकिन आपको पता है कि जिस तरह किस्म का जो सूरत हाल, और आज बात करने पर ही, सवाल उठाने पर ही एक सहाफ़ी अहमद फराद साहब, उनको उठा भी लिया गया है गुज़िश्ता रात। शबर साहब, मुझे आपने बिल्कुल दुरुस्त बात की कि ये कल्चर जो है ये फिर एक समाजी मसला है। मुल्क में आपने सियासत करनी है, मुल्क में आपने हुकूमत करनी है, लेकिन सरमायाकारी आपने बाहर करनी है, अपने बच्चों को भी आपने बाहर से पढ़ाना है। और आपने जहाँ पर जिक्र किया, जी मुझे एक बात बताएं, मुझे बड़ा अफसोस होता है इस बात को देखते हुए, मुझे सीरियसली अफसोस होता है जब मैं देखता हूं। मैं सीरियसली बड़ी इज्जत किया करता था उनकी, बड़ी रिस्पेक्ट करता था अपने ज़माने में जनरल राहील शरीफ साहब की। जब मैं उनको वहाँ पे अरबियों के साथ खड़ा हुआ एज ऑलमोस्ट अ सिक्योरिटी गार्ड देखता हूँ, तो मुझे अपने ऊपर कभी कभी शर्म आती है। यार हम कैसा मुल्क है कि हमारी इतनी बड़ी एटॉमिक पावर का जो चीफ सिपा सलार हमने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, वो सिपा सलार जाके उसकी तनख्वाह इतनी कम थी कि उस बेचारे को नौकरी करनी पड़ रही है। आप ये कह रही हैं मुझे बताएं ना सर, अलीदा बताओ ना मुझे कि आज हमारे सिपा सलार बाहर जाके नौकरी कर रहे हैं, यही है ना?
ایسا ہی ہے. بٹ شبر صاحب انہی یہ جو معاملات سامنے آئے ہیں, جو یہ لیک سامنے آئی ہیں, اس میں 12 ریٹائرڈ جنرلز بھی ہیں جن کے نام ہیں اس میں, جو اونرز ہیں پراپرٹیز کے. جنرل باجوہ کے بیٹے کی بھی ہے. میں یہی بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ اگین سوال تو اب اٹھ رہا ہے, عام آدمی بھی اٹھا رہا ہے سوال شبر صاحب, کہ ان کی تو اتنی تنخواہ بھی نہیں ہوتی اس ملک میں, سیلریڈ کلاس ہی ہے نا, کتنی ان کی تنخواہ ہوگی کہ یہ افورڈ کر سکتے ہیں بیرون ملک پراپرٹیز؟ اس پہ میں, کیونکہ مجھے بھی یہاں رہنا ہے, میں صرف آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو لوگ ہوتے ہیں, یہ سرکاری اور یہ سورسز میں لوگ, یہ ہمیشہ بہت بڑے خاندانوں سے آتے ہیں. غریب صرف میں اور آپ خاندان ہیں, بیسیکلی بہت بڑے خاندانوں سے آتے ہیں. تو یہ سارے ان کے پرانے آبا و اجداد کے پیسے ہیں. ان کے پرانے آبا و اجداد کے پیسے ہیں آپ کہہ رہے ہیں شبر صاحب. بٹ ہم لوگ غریب, باقی سب لوگ یہ بہت امیر. ہم نے اس ملک میں ہی رہنا ہے, ہم نے اس ملک میں ہی رہنا ہے سر, گزارا ہم نے اس ملک میں ہی کرنا ہے, علاج بھی ادھر ہی کرانا ہے. میری بات نہیں سمجھ رہی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ گریڈ 18 سے جو اوپر افسر ہوتا ہے وہ ہمیشہ بہت بڑے خاندان کا ہوتا ہے, اس کے طواب ہوتے ہیں, ان کے افسران بہت بڑے لوگ ہوتے ہیں. تو یہ آپ معصوم ہوں, آپ کہہ رہی ہو کہ کہاں سے آئے, یہ بہت پرانے امیر زادے ہیں. تو ان کے پاس اگر یہ ایک چھوٹا موٹا فلیٹ آ گیا تو آپ کیوں پریشان ہو؟ ہم جیسے غریب جو بیچارے جن کے ابا چپراسی تھے یا پی این تھے, ان کے پاس نہیں ہونا چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے شبر صاحب. لیکن مجھے یہ آخر میں ضرور سمجھا دیجئے, جو ایک عام شخص بھی, عام پاکستانی بھی سوال جس طرح سے اٹھا رہا ہے, آپ نے 2019 کا بھی ذکر کیا کہ جہاں پہ دبئی کی اگر اہلکار یا آفیشیل اتھارٹیز جو ہے وہ بھی انٹروین اگر کریں معاملے میں, اور یہ بات کہی جائے ہمیں کہ صرف اور صرف ابھی بھی لوگ کلیم یہی دعویٰ کر رہے ہیں کہ دبئی ٹیکس اتھارٹیز ہی ان اونرز کو انکوائر کر سکتی ہے, ایسا ہی ہے یا ایف بی آر جو ہے وہ اپنا ٹیکس نیٹ جو ہے اس کا دائرہ کار بڑھا سکتا ہے؟ دیکھیں, میری بات بالکل واضح سن لیں کہ ایف بی آر کے پاس نہ کمپیٹنس ہے اور نہ وہ انٹیگریٹی لیول ہے جس کے بیسس پر وہ ان لوگوں سے کوئی ٹیکس ریکوری کر سکیں گے. اس میں سب کچھ سودا ہو جائے گا اور جو پھنسے گا وہ اس پیسے دے کے نکل جائے گا. یہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارے سسٹم میں ٹرانسپیرنسی نہیں ہے, اور وہ جو افسران ہیں وہ بھی کوئی فرشتے نہیں ہیں, وہ بھی آسمان سے نہیں اترے, وہ اسی سسٹم کا حصہ ہیں. علینا, بات یہ نہیں ہے, میں نے جو کل لکھا تھا کہ میں بہت خوش ہوں, وہ اس وجہ سے خوش نہیں ہوں کہ مجھے کسی آدمی کی پراپرٹی ڈسکلیئر ہو گئی, ڈسکلوز ہو گئی ہے, کسی کا نام ڈسکلوز ہو گیا ہے. میں خوش ہوں کہ جو عمارت پاکستان کی لوگوں میں, سوسائٹی میں بنا کے رکھی ہے, اور جو پاکستان کے بارے میں پرسیپشن ہے, وہ آہستہ آہستہ گر رہا ہے. اور اب لوگوں کی آنکھیں کھل گئی ہیں کہ یہ جو ڈرامے بازی ہے کہ میں بڑا محب وطن ہوں, میں بڑا پاکستان کا خیال رکھتا ہوں, میں نے پاکستان کی جان دے دی ہے, میری نسلیں پاکستان میں جان دے دیں گی, یہ سارے جو ہے نا آہستہ آہستہ یہ سب چیزیں ایکسپوز ہو رہی ہیں. اور سر لوگوں کے میں نے اپنے ٹویٹ میں لکھا تھا کہ ارن آنیسٹلی, pay taxes and sleep calmly in Pakistan. Absolutely, earn honestly, pay taxes and sleep calmly in Pakistan. شبر صاحب, وقت کی کمی ہے, بہت شکریہ آپ نے ہمیں, آپ نے درست کہا, لیکن اس کے باوجود بھی ایک تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ یہ جو ہے یہ ایک 2 نمبر فلم, صرف اصل وارداتیوں سے توجہ ہٹانے کا منصوبہ ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب جب وہ ٹویٹ کر رہے ہوں کہ یہ وہی کہانی ہے, وہی کردار ہے, وہی نام ہے, نئی بات اس میں کیا ہے, سو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ اس سے یہ کوئی بڑا معاملہ نہیں. اور آپ نے جس طرح سے کہا کہ 94 پیجز کے جو ڈاکیومنٹس ہیں ان کو ہر جگہ چسپا کر دینا چاہیے, لگا دینا چاہیے, تاکہ پاکستانیوں کو اندازہ ہو کہ ان کے ملک کے ساتھ اور ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. پروگرام کی ٹیم, علینا شکری کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.